ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کراچی میں خبر دیندا ہلوں تا بھاول نگر میں عورتن سان جنسی زیادتی جا واقعہ گھٹ نہ تھی سگن اتے ایک ودیک 16 ورے جی ناری سان زیادتی جو واقعہ پیش آیو پولیس موجب بھاول نگر جے علاقے تخت محل جے علاقے بستی صادق میں 16 ورے جی ناری سان مبینہ طور زیادتی جو واقعہ پیش آیو جے میں یاسمین کے ہتھیارن جی زور تے زیادتی جو نشانو بنائی دے بیو کیر نہ پر سندس چاچے جو پٹ تگو سوٹ پولیس متاثر ناری جے پی محمد افضل جی فریاد تے کیس داخل کرے وتو متھا متاثر چھوکری جے والد موجب جوابدار ندیم یاسمین تے بری نظر رکھندو ان کرے کھیس گھر اچن منع کیو مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com